अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं नैरेटिव्स विद नाज सहतो। आज हम गुफ्तगू करेंगे कि सिंध हुकूमत में तब्दीली की अफवाहें या बातचीत क्यों हो रही है। सोशल मीडिया पे ये जो तस्वीरें और ख़बरें बारहा चल रही हैं कि फरियाल तालपुर साहबा को सिंध का चीफ मिनिस्टर बनाया जा रहा है, उसकी हकीकत क्या है। और सिंध के चीफ मिनिस्टर सैयद मुराद अली शाह खानगी दौरे पे, निजी दौरे पे जब अमेरिका गए हुए हैं, तो फिर उनके पीछे ये इस किस्म की अफवाहें क्यों लगी और इतना लंबा अरसा का वो प्राइवेट दौरा था जो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा था और कुछ दिन चला। इस दरमियान में कम अज़ कम एक मरतबा बिलावल भुट्टो जरदारी को क्या ज़रूरत पड़ी कि उन्होंने उनसे टेलीफोन पे बातचीत की। और फिर ये जो सब कुछ सोशल मीडिया पे चलता रहा कि वजारत आला के मनसब में तब्दीली हो रही है। बिलाखिर चीफ मिनिस्टर हाउस के तर्जुमान ने हफ्ते की दोपहर के बाद एक वजाहती बयान जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि मुराद अली शाह साहब अगले दिनों यानी इतवार के दिन 20 दिसंबर को वापस आ रहे हैं। और हमें ये इतला है कि 24 दिसंबर को सिंध कैबिनेट का एक अहम इजलास हो रहा है जिसमें वो रिपोर्ट पेश की जा रही है, कैबिनेट के सामने पेश की जा रही है वो वजारती कमेटी की रिपोर्ट जो कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी, मरियम नवाज के कराची में मौजूदगी के दौरान उसके कमरे पे पुलिस की चढ़ाई और फिर आईजी पुलिस के मुबैना अगवा वाले सिलसिले में एक वजारती कमेटी बनी थी, उसने रिपोर्ट बनाई थी, वो थम गई थी, कहीं जाहिर नहीं हो रही थी। उस रिपोर्ट पे बहस हो रहा है और वो अली वज़ीर जो पीटीएम के एमएनए हैं उनकी जो गिरफ्तारी हुई थी वो कैसे हुई थी, क्योंकि बिलावल भुट्टो खुद उसकी गिरफ्तारी पे न सिर्फ हैरत ज़दा थे बल्कि उन्होंने मजम्मती बयान जारी किया। फिर उन्हें बताया गया कि नहीं ये तो गिरफ्तारी सिंध हुकूमत ने की है, तो वो खुद शॉक हो गए थे। इन खबरों के तफसील से ज़िक्र करेंगे, लेकिन उससे पहले आप ये चैनल सब्सक्राइब करें, उसको लाइक करें, शेयर करें और अपने कमेंट भी दें। तो हम गुफ्तगू कर रहे थे कि जो सिंध के चीफ मिनिस्टर हैं मुराद अली शाह साहब गुज़श्ता दिनों अचानक वो एक निजी दौरे पे ख़बर आई कि वो अमेरिका चले गए हैं और वो वहीं थे, अमेरिका में थे। इस दरमियान में ये ख़बर भी आई कि उनकी सेहत के इशू हैं या उनके कारोबार के इशू हैं या यूनिवर्सिटियों में कुछ दाखिलाओं के मामले हैं, वो इस किस्म के मसाइल को फेस करने के लिए या सॉल्व करने के लिए वहाँ गए हुए हैं। लेकिन उनकी गैर मौजूदगी में यहाँ ये ख़बरें चलने शुरू हो गई कि क्योंकि हुकूमत के कॉर्ड्स पे ये है कि सिंध इस्तीफ़ा होगा और सिंध हुकूमत नहीं रहेगी, तो मुराद अली शाह साहब की नेब के गिरफ्तारी के वारंट पहले ही जारी किए हुए हैं। नेब ने और केसेस में बहुत सारे मरतबा मुराद शाह को तलब किया था, इसलिए ये गालिबन वाइज नहीं समझा जा रहा था कि मुराद अली शाह वापस भी आ जाए। ये सारी सोशल मीडिया पे थ्योरीज चल रही थी, लेकिन उस पर खामोशी थी, सरकारी तौर पर बिल्कुल खामोशी थी। फिर अचानक से ये खबरें आना शुरू हो गई, सिंध में ये गर्दिश खबरें चलने हो गई कि चीफ मिनिस्टर की तब्दीली हो रही है। तब्दीली हो रही है और उस सिलसिले में मोहतरमा फरियाल तालपुर का नाम आया कि उनको चीफ मिनिस्टर बनाया जा रहा है। ये बात ज़ाहिर समझ में नहीं आ रही थी, लेकिन जैसे आपको पता है कि इस किस्म की खबरें जब उठती हैं तो कभी कभार उनके पीछे कुछ ना कुछ सब्सटेंस होता है, कभी नहीं भी होता है। लेकिन हुआ ये कि जब उनकी गैर मौजूदगी यहाँ थी और वो दौरे में थे, तो 2-3 दिन पहले बिलावल भुट्टो जरदारी को फ़ोन करना पड़ गया उनको अमेरिका में, और उनसे उन्हें बात की। जो ऑफिशियली बिलावल हाउस से खबर जारी हुई उसमें ये कहा गया कि बिलावल भुट्टो ने उनसे गुफ्तगू की और उनसे मुराद अली शाह ने, चीफ मिनिस्टर सिंध ने, उन्हें सिंध की सूरत हाल पे ब्रीफिंग दी। तो ये बड़ी थोड़ी अजीब लगी कि वो 8-10 दिन से मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं। मुल्क के अंदर बिलावल भुट्टो जरदारी हैं और सिंध के अंदर भी बिलावल भुट्टो जरदारी खुद बैठे हुए हैं, लेकिन वो ब्रीफिंग वहाँ से ले रहे थे बाहर से, जहाँ वो मौजूद थे, अमेरिका में मौजूद थे। तो उस पर चुमेगोइयाँ हुई कि ये क्या हो रहा है।
لیکن یہ وہی دن تھے کہ جن دنوں میں 16 تاریخ کو وزیرستان سے پشاور سے جو پی ٹی ایم کے ایم این اے ہیں علی وزیر کو گرفتار کیا گیا. علی وزیر کو گرفتار کیا گیا تو بلاول بھٹو زرداری نے اس کی گرفتاری کی مذمت کی. اس کے بعد ٹویٹر پہ اور سوشل میڈیا پہ بڑی ڈسکشن شروع ہو گئی اور ان کے بلاول بھٹو زرداری کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا کہ یہ گرفتاری سندھ پولیس نے کروائی ہے. سندھ پولیس نے ریکویسٹ کیا خیبر پختونخوا کی پولیس کو اور انہوں نے ان کو گرفتار کیا. بعد میں ان کو راہداری ریمانڈ پہ لے آئے اور پھر ان کو بائی ایئر لایا گیا اور یہاں پہلے جیسے ہی وہ کراچی پہنچے تو انہیں پہلے نامعلوم جگہ پہ منتقل کیا گیا. بعد میں آج جو ہے صبح کو ان کو بلکہ گزشتہ دنوں ان کو پیش کیا گیا یہ جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹ ہے اس میں. علی وزیر کے سلسلے میں جو معاملہ تھا وہ تھا کہ سوراب گوٹھ پولیس اسٹیشن کے اندر ان کے اوپر انسٹیٹیوشن کے خلاف لوگوں کو بھڑکانے نفرت اکسانے اور اس قسم کے الزامات کے تحت کیس داخل ہوا تھا. پھر ان کو کورٹ میں پیش کیا گیا اور ان کا 10 دن کا ریمانڈ لیا گیا اور پولیس نے 30 دن کا ریمانڈ لیا تھا. خبر یہ ہے کہ وہ اس خبر کی تو ابھی تک تردید ہو گئی ہے کہ سندھ کے چیف منسٹر تبدیل ہو رہے ہیں. بہرحال ابھی تبدیل ہو رہی ہے تردید ہو رہی ہے. لیکن خبر یہ ہے کہ بلاول بھٹو نے اس دن جو ٹیلی فون کیا تھا وہ مراد علی شاہ صاحب سے یہ معلوم کرنے کے لیے ٹیلی فون کیا تھا کہ یہ پی ٹی ایم کے علی وزیر کی گرفتاری سندھ پولیس نے کیسے کی تھی آپ کے علم میں ہے. تو انہوں نے اب مراد علی شاہ نے یہ کہا تھا کہ میرے علم میں نہیں ہے یہ کیسا ہو گیا اور میں باہر ہوں. تو اطلاعات یہ ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری نے اس جواب پہ ایک طریقے سے اپنی ناراضگی ظاہر کی تھی کہ آپ سندھ کے چیف منسٹر ہیں, آپ کے ہوتے ہوئے یہ کارروائی ہوتی ہے, ایف آئی آر ہوتی ہے, ان لوگوں کے خلاف ایف آئی آر ہوتی ہے جو سندھ میں آتے ہیں اور ہمارے خیال میں اس قسم کا کوئی معاملہ نہیں ہوتا اور آپ کے علم میں نہیں ہوتا ہے. تو یہ ہوم منسٹری سے کس کے ہدایات پہ کام ہو رہا تھا؟ تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں چیک کر کے بتاتا ہوں. اب دیکھتے ہیں کہ وہ اس کی رپورٹ بلاول بھٹو کے پاس پہنچ تو گئی ہے, لیکن بلاول بھٹو کے لیے مشکل یہ ہو گئی تھی کہ انہوں نے ان کی گرفتاری کی مذمت کی اور کہا کہ یہ فاشسٹ حکومت کے کام ہیں. تو کئی ان کے پولیٹیکل اپوننٹ سے انہیں آڑے ہاتھوں لیا کہ یہ آپ خود گرفتاری کروا رہے ہیں, آپ کو خود گرفتار کرتے ہیں اور بعد میں یہ اس قسم کی تنقید کرتے ہیں. بلاول بھٹو کی برہمی اس سلسلے میں بھی تھی کہ اس سے پہلے جب پی ڈی ایم کا جلسہ ہو رہا تھا تو مریم نواز کراچی میں پہنچی تو رات کے وقت میں پولیس آ گئی, سندھ کی پولیس آ گئی اور اس کے دروازہ توڑا اور کیپٹن صفدر جو ان کے میاں ہیں مریم کے ان کو گرفتار کیا. اور مراد علی شاہ نے اس وقت بھی اس خبر سے لا تعلقی ظاہر کی تھی. آئی جی والا معاملہ ہو گیا, ابتدائی طور پر انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے علم میں نہیں ہے, بعد میں یہ آیا تھا. تو بلاول بھٹو سمجھتے ہیں کہ سندھ پولیس کے اندر یا سندھ حکومت کے اندر کئی ایسے ایلیمنٹس بھی ہیں جو غالباً سندھ کے چیف منسٹر یا سندھ گورنمنٹ سے انسٹرکشنز لینے کے بجائے کسی اور جگہ سے انسٹرکشنز لے رہے ہیں. تو اس وجہ سے یہ ایک صورتحال بنی ہوئی. اب ایک صورت یہ بھی تھی کہ جو وزارتی کمیٹی بنی تھی, تحقیقاتی کمیٹی بنی تھی, اس کی رپورٹ آنی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم جلدی میں دے دیں گے, لیکن وہ وزارتی کمیٹی کی رپورٹ نہیں آئی اور جو چیف آف آرمی اسٹاف نے کمیٹی بنائی تھی اس کی رپورٹ آ گئی. اس پہ مریم نواز سے سوال ہونے لگے. مریم نواز نے تو بہرحال ادھر یہ کہہ دیا کہ جن کو رپورٹ دینی تھی اب کسی رپورٹ کی ضرورت نہیں ہے, لیکن یہ انٹرنلی خود بلاول بھی چاہتے ہیں کہ یہ تحقیقاتی رپورٹ پیش ہونی چاہیے اور فارملائز ہونی چاہیے. بلاول کے پاس تو رپورٹ پہنچ گئی ہے, لیکن اب یہ فیصلہ ہوا ہے کہ 24 دسمبر کو جو سندھ کیبنٹ کا اجلاس ہوگا, مراد علی شاہ صاحب 21 دسمبر کو فارملی واپس آ کے اپنا کام شروع کریں گے. 24 دسمبر کو سندھ کیبنٹ کا اجلاس ہوگا, اس میں یہ رپورٹ ٹیبل بھی کی جائے گی اور پھر یہ فیصلہ تب ہونا ہے کہ اس کو پبلک کیا جائے یا نہ کیا جائے, کیونکہ یہ سارا اب جڑا ہوا تھا پی ڈی ایم کے ساتھ. تو یہ سندھ حکومت کے اندر ایک اس قسم کے سگنلز آ رہے ہیں کہ معاملات ٹھیک سے چل نہیں رہے ہیں یا ٹھیک سے ان کے متعلق رپورٹ نہیں ہو رہے ہیں. اس لیے یہ معاملہ جو تھا, ایک تو یہ افواہ چل گئی
کہ مراد علی شاہ کی تبدیلی ہو رہی ہے. مراد علی شاہ دونوں باہر تھے, یہاں پر رابطے میں نہیں تھے, بلاول بھٹو صاحب کو رابطہ کرنا پڑ گیا تھا. پھر جو تھا معاملہ, وہ جو بڑا معاملہ اب ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ یہ ایک رپورٹ جو ہے کیبنٹ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے. دیکھتے ہیں اس رپورٹ سے کیا نکلتا ہے. آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.